أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی واجب الاحترام قبلہ پیر خواجہ سلمان قمر قادری صاحب نقیب محفل خضر کچی صاحب اور دیگر مہمانان گرامی قدر اور معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمیشہ کی طرح قبلہ پیر صاحب اپنی محبتوں سے اپنے جسمانی اظہار سے اور بے بسی کا میں وہ عالم دیکھتا ہوں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا کچھ کر گزروں جو کچھ ہو سکتا ہے آپ میری محبت میں کہتے بھی ہیں اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں میں اس قابل نہیں ہوں پھر بار بار وہی شعر آتا ہے ذہن میں کہ خس خس جنا قدر نہیں میرا میرے صاحب نو وڈے آئیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا اتے محل چڑھایا ہے سائیاں یہ جو کچھ بھی ہے جتنی بھی عزتیں ہیں جتنے بھی مقامات ہیں جو کچھ بھی ہے یہ میرے اور آپ کے آقا و مولا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہی کی لیے ہیں انہی کی عزتیں ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز کرے اس آستانے کو تا قیامت اس کا فیض جاری و ساری رکھے محبت سے ایک دفعہ درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ انداز کیس ادا سے ملے ہاں خدا ہی جانے کس انداز کیس ادا دے ملے حضور عالم بالا میں جب خدا سے ملے
ਜਾ ਖੁਦਾ ਹੀ ਜਾ سے ملے حضور عالم بالا میں جب خدا سے ملے ملے حضور مسئلہ ہے کہ محرم بھی ہے اور بھی سلسلے کافی سارے نے لیکن میں پڑھتا ہوں جڑا میری طبیعت ہوندی مجھے میرا رخ جس طرف آقا موڑتے ہیں میں وہ کام کرتا ہوں میں نے نہیں پرواہ ہوندی کی ہے لوگ کہنے کہ جی محرم میں معراج پڑھ رہے ہیں کچھ بھی ہوئے ذکر تے میرے محبوب دا ہے نا اس واسطے وہ کئی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ہر طرح کی آنکھ ہوتی ہے ہر طرح کا ذہن ہوتا ہے لیکن میں پہلے اپنا رانجھا راضی کروں گا پھر تواڈے والا آواں گا میں کلام پیش کر رہا حافظ مظہر الدین مظہر رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرما دینے کہ برائے عرش بلان عرش بلانے میں راز یہ بھی تھا کہ اس جہاں کی بھی مخلوق دل ربا سے ملے بھی مخلوق دل روپا دے ملے ہاں خدا ہی جان اور یہ مہر جلوے اسی شہر کی ضیاء سے ملے ہاں جہاں کو جلوے اسی شہر کی ضیاء سے ملے خدا ہی جان اللہ کہیے اور شیر دل کے کانوں کو کھول کے سنیے اے شیر خدا دی قسم ایسا ہے کہ اگر سنیا تو پھڑک کے رہ جاؤ گے آپ فرما دینے کہ سبا سبا کہنے نے ہوا نو سبا جولا
ਵਤਨ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਕਿ ਉਸ ਆਵਾਜ਼ ਚੋਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਭਾ ਜੋਲਾਈ ਮਦੀਨੇ ਸੇ ਉਨਕੀ ਬੂਏ ਬਦਨ ਤੋ ਹਮ ਲਿਪਟ के बहुत दामने सबा से मिले हाँ तो हम लिपट के बहुत दामने जदों आशिक लिखता है ना तो एंजी लिखता है हवा नू किसी ने देखिया तो नहीं है हवा का दामन तो होता ही नहीं लेकिन वो कहना मैं मैनू नबी दी खुशबू आंदी है ते मैं हवा नू जप्पी ला के बैठा रहना सबा जोलाई मदीने से उल्की पूए बदन तो हम लिपट के बहुत दामने सबा से मिले हाँ तो हम लिपट और करम वही है जो उनके करम का मद हद हो करम वही है जो उनके करम का मजहर हो अता वही है जो उसका सिमे अता से मिले अता वही है जो उसका सिमे अता आखिरी शेर जो रह गया खुदा की कसम मोतियों में तोलने के बराबर कबो सुभान अल्लाह मैं कोई ऐसी गल नहीं करेंगे जी तुम्हारी समझ ना आवे जिथे मैं पता लगेगा कि फस रहे हो मैं समझावांगा ठीक है ना ए शेर सुनो जमाल हक का है ਪਰਤੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਮਾਲ ਹੱਕ ਕਾ ਹੈ ਆਈਨ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕੇ ਨਬੀ ਜੋ ਇਨਕੋ ਦੇਖ ਲੇ ਵੋ ਆਦਮੀ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ